السلام علیکم دوستو، ویسٹ انڈیز وومین ویسے ساؤتھ افریقہ وومین، سیکنڈ ٹی ٹوینٹی میچ، ساؤتھ افریقہ وومین آؤٹ اسٹینڈنگ امیزنگ بیلین گریٹ پرفارمنس بیٹنگ ویسٹ انڈیز وومین بائی 50 رن، سیکنڈ ٹی ٹوینٹی ون ساؤتھ افریقہ وومین 50 رن، سیریز لیڈ 1-0، ساؤتھ افریقہ وین، فرسٹ بیٹنگ 165 بائی 3 وکٹ، ٹارگیٹ ٹو ویسٹ انڈیز وومین 166، ویسٹ انڈیز وومین 115 بائی 8 وکٹ 20 اوور، ساؤتھ افریقہ وومین ون بائی 50 رن۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کرو، ساتھ ہی بل کے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولے۔ آئیے ویڈیو کی جانب۔ ساؤتھ افریقہ وومین اور ویسٹ انڈیز وومین کے درمیان دوسرا ٹی ٹوینٹی میچ کھیلے گا، جس میں ساؤتھ افریقہ وومین نے شاندار عمدہ زبردست پرفارمنس کا مظاہرہ کرتے ہوئے 50 رن سے کامیابی حاصل کر سیریز میں 1-0 کی بدری حاصل کر لی۔ ساؤتھ افریقہ وومین کی جانب سے لی اور نک کلی نے جارحانہ عمدہ بلے بازی کا مظاہرہ کیا اور گرون کے چاروں طرف خوبصورت شاٹ کھیلی۔ لی نے 75 رن سی انس کے لیے 52 بالوں کا سامنا کیا 12 چوک اور 1 چھکے کی مار سے۔ لکھنی 23 رن بنا کر آؤٹوں کے 21 بالوں کا سامنے کیا 4 چوک کی مار سے۔ کپ نے 24 رنس کی اننگس کھیلی اور لیور نے 33 رنس کی اننگس کھیلی اور بٹ نے 5 رن بنائے اور اس طرح 165 رن بنائے 3 وکٹ کے نقصان پر 20 رن میں 165 کا ٹارگیٹ دیا ویسٹ انڈیز وومین کو۔ ویسٹ انڈیز وومین کی جانب سے بھیلن نے 2 وکٹ حاصل کی اور جیسون نے 1 وکٹ حاصل کی۔ 166 کے تاکوں میں ویسٹ انڈیز وومین کی جانب سے ڈوٹنی نے اور ہیرن نے دونوں نے جارحانہ انداز اپنایا، لیکن ساؤتھ افریقہ وومین نے اچھی لین اور لین کا مظاہرہ کیا، ان کو جلدی بھیج دیا۔ ڈوٹنی نے 19 رنز بنائے اور ہیرن نے 12 رنز کی انس کی لی۔ کینٹ نے 13 رنز کی انس کی لی۔ نیشن نے 26 رنز کی انس کی لی۔ کینٹ نے 10 رنز کی انس کی لی۔ کاپر نے 26 رنز کی انس کی لی۔ ایلن نے 2 رنز بنائے تھے۔ جیسپر نے 2 رنز بنائے تھے اور شمیلا کیلن کونن نے بغیر کوئی رن بنائے ٹو گئے اور انیسہ محمد کپتان 3 بالوں پر 1 رن بنائے نٹ آؤٹ رہی اور اس طرح 115 رن بنائے 8 وکٹوں کے نقصان پر 20 اوور میں اور 150 رن سے کامیابی حاصل کی ساؤتھ افریقہ وومین نے۔ ساؤتھ افریقہ وومین کی جانب سے کیپی نے 3 وکٹیں حاصل کی اور خینک نے 2 وکٹیں حاصل کی اور مساباتا نے 1 وکٹ حاصل کی اور ملبا نے 2 وکٹ حاصل کی۔ ساؤتھ افریقہ وومین نے 3 میچوں کے سیریز میں 1-0 کی بہتری حاصل کی۔ ویڈیو آپ کو کیسے لگی اپنی رائے سے ضرور۔ تھینکس فار واچنگ۔ السلام علیکم دوستو۔